السلام علیکم، میں ہوں اسد اللہ خان وزیر، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اردو پوائنٹ۔ ہمارے ساتھ موجود ہے مشال خان شہید کے والد محترم اقبال لالا۔ اقبال لالا، بہت شکریہ اردو پوائنٹ کو ٹائم دینے کے لیے، اور اب خاص بات یہ ہے کہ اقبال لالا کا جو حوصلہ ہے وہ پہاڑوں جیسا ہے، اور ہمیشہ جہاں بھی جاتے ہیں محبت کا پیغام دیتے ہیں۔ اقبال لالا، چونکہ آپ نے بات بھی کی سیمینار میں کہ ہیڈ سپیچ کے حوالے سے، تو سوشل میڈیا کو پاکستان میں کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے، کیونکہ ایک خاص گروپ کو کبھی کبھی ٹارگٹ بھی کیا جاتا ہے، انڈیویجول کو بھی ٹارگٹ کیا جاتا ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے تو یہ تقریر میں بھی کہا، اور یہ جو ہے نا وقت کی ضرورت بھی ہے، کیونکہ الیکٹرانکس میڈیا یا اس کے پرنٹ میڈیا کے بعد جو ہے نا یہ بھی ایک طاقتور میڈیا ہے، لیکن جو ہے نا اس کو نفرت کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے، اور اس میں کسی کی توہین نہیں ہونی چاہیے، دل آزاری کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ مشال خان جو ہے نا وہ قتل ہوا تھا، اور اس کا جائلی اکاؤنٹس کے ذریعے جو ہے نا وہ چل رہا تھا، تو ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے، اور آپ نے کانفرنس میں یہ بات کی کہ نصاب میں تبدیلی کرنی چاہیے، اور جو اساتذہ کرام ہیں وہ اہم رول پلے کر سکتے ہیں طالب علموں کو ذہنیت کو چینج کرنے میں، اس حوالے سے تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا۔ نصاب میں تو تبدیلی بہت ضروری ہے، اور پھر جو ہے نا جو مطلب یہ کہ دنیا میں جو تعلیم دیا جا رہا ہے، کیونکہ ہم 21ویں صدی کے سائنسی دور سے گزر رہے ہیں، تو اس دور کے مطابق جو ہے نا نصاب میں تبدیلی ہونی چاہیے، اور پھر جو ہے نا پڑھانے والی بھی ایسے ہو جو اس کا ذہن جو ہے نا وہ صاف ہو اور انسان دوست ہو، تو ہمارا یہی خیال ہے کہ اچھا اقبال لالا، آخر پشتو میں کوئی نظم ہمیں سنائیے گا۔ پشتو میں تو نظم یہ ہے کہ امید پر میں آپ کو ایک نظم سناؤں گا، کیونکہ میں نا امید نہیں ہوتا ہوں، تو ابھی میں نے لکھا تھا گٹائی بگلشی، کیونکہ ابھی بہار بھی آنے والا ہے، اس پر لے ہے گٹائی بگلشی، ہم پگل بدن پر لے براشی، بلبل و پاتشی پدے چمن پر لے براشی، اور دسڑ پدش تو بس پڑی گٹائی گلونا، پمنگ بری گی ڈیر ادے اخسانہ سرا، اور پرنگلائے با د سہر د بات پڈال زنگی، او د کڑمار وریز براشی د بارا نسرا، نو دا می امید د چ خیالات هم به حالات بدل شي، خزان به تیر شي، او په دې خپل وطن سپر لے براشی، یو مازیګر به داسې راشی چې په ډیره مینه د خوشحالۍ جولای به وخت در ته په بام اونیسی، د اوچ شونډو کربلا به د ګلاب ګلاب شي، چې ګلندام د ته په سرو منګلو جام اونیسی، نو ما به د مینې په خیال ډیر چرته کې لري یوسی، زما د سوي روح پسوی تن سپر لے براشی، بلبلو پاتی شی پدی چمن سپر لے براشی، او ما تا دا وقت پا زرد و سترگو که خکاری گی داسه مستی خمار رنگ دا گلاب براشی دی وطن که، او دا تیارو راج با پوٹا کی دا سحر پا درشل سترگ پا لار من کلاب براشی دی وطن که، او ای زارا چاو دا زل زپلو دا اقبال ملگرو لکوٹی وارو کئی دا لوی دی تن سپر لے براشی، بلبلو پاتی شی سپر لے براشی۔ بہت بہت شکریہ اقبال لالا، بہت بہت شکریہ۔